अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं, अवलम यंज़ुरू फ़ी मलाकूतिस समावाति वल अर्ज़ि वमा ख़लक़ल्लाहु मिन शैइन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अवलम क्या नहीं, यंजुरू गौर फिक्र किया उन्होंने, अवलम यंजुरू क्या नहीं देखा उन्होंने, फ़ी मलाकूती बादशाही में, अस्समावाती आसमानों की, वलर्ज़ी और ज़मीन की, वमा और जो भी खलक़ल्लाहु पैदा किया अल्लाह ने, खलक़ा पैदा किया अल्लाहु अल्लाह ताला ने, मिन शैइन हर चीज़ को। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या उन्होंने ज़मीन और आसमानों की बादशाही में गौर नहीं किया और हर उस चीज़ पर जो अल्लाह ताला ने पैदा की, कि किस तरह अल्लाह ताला ने बगैर सतूनों के आसमानों को खड़ा कर दिया, ज़मीन को हमारे लिए बचौना बनाया और ज़मीन से हमारे लिए तरह तरह की नबातात पैदा की, यानी हमें ज़रूरत की हर चीज़ अता की। ये सब बनाने वाली, ये सब अता करने वाली सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, व अन असा शायद कि उन्होंने गौर नहीं किया, वन ये कि असा शायद उन्होंने ऐसा नहीं किया, यानी उन्होंने आसमानों की बादशाही और ज़मीन की बादशाही में गौर व फिक्र नहीं किया, क्योंकि अगर गौर व फिक्र किया होता तो वह कभी भी अल्लाह के साथ कुफर ना करते, कभी भी अल्लाह के साथ शिरक ना करते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अन यकूना शायद के हो, अन यकूना शायद के हो, कद इक़्तरबा तहकीक करीब, कद तहकीक इक़्तरबा करीब, अजलुहुम इनकी मौत। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या उन्होंने इस बात पर भी गौर नहीं किया कि शायद कि उनकी मौत करीब हो और वो कुफर की हालत में ही मर जाएं। फ़ाबी अय्यी हदीसिन बस किस बात के साथ, फ़ाबी अय्यी हदीसिन बस किस बात पर, बादहू बाद इसके, युमिनून वो ईमान लाएंगे, यानी कुरान पाक के अलावा वो किस और चीज़ पर ईमान लाएंगे। यानी कुरान जो है इतनी तफसील से बयान कर देने वाली किताब, इतनी वजाहत से बयान करने वाली हर चीज़ को, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या वो ईमान को छोड़कर, कुरान को छोड़कर किसी और चीज़ पर ईमान लाएंगे, यानी क्या वो कुरान के बाद किसी और पर ईमान लाएंगे। यानी अल्लाह ताला ये सवालिया तौर पर फरमा रहे हैं, यानी क्या उनको क्या हो गया है कि वो कुरान पर ईमान नहीं लाते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, मन युज़लिल्लाहु जिसको गुमराह कर दे अल्लाह ताला, व मन युज़लिल जिसको गुमराह कर दे अल्लाह अल्लाह ताला, फला हादिया बस नहीं हदायत देने वाला, लाहू उसको कोई भी, यानी जिसको अल्लाह गुमराह कर दे उसको कोई भी हदायत नहीं दे सकता। अल्लाह ताला दिलों पर ही मोहर लगा देते हैं, यानी बार बार गुनाह करने की वजह से, गुनाह पर डटे रहने की वजह से, नाफरमानियाँ करने की वजह से, हक को ना देखने की वजह से, तो फिर अल्लाह ताला दिलों पर ही मोहर लगा देते हैं कि वो कभी भी हदायत की तरफ नहीं आ सकते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिसको गुमराह कर दे अल्लाह ताला बस उसको कोई भी नहीं हदायत देने वाला। व यज़रहुम और छोड़ दो उनको, फ़ी तुग़यानिहिम अपनी सरकशी में, यामहून वो भटकते फिरते हैं। यसअलूना का सवाल करते हैं आपसे, यहाँ पर काफ से मुराद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या नबी सवाल करते हैं आपसे, आनी साती क़यामत के बारे में। साती क़यामत को कहते हैं, इसका मतलब है घड़ी, लम्हा या फिर पल। तो क़यामत को सात इसलिए कहते हैं क्योंकि क़यामत भी अचानक ही आएगी, तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, यसअलूना का आनी साती सवाल करते हैं आपसे क़यामत के बारे में, अय्याना कब, मुरसाहा ये वाक़या होगी, मुरसाहा में हा की ज़मीर क़यामत की तरफ जाती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, नबी आपसे सवाल करते हैं कि क़यामत कब वाक़या होगी
کل تو آپ کہہ دیجئے انما بے شک علمہا اس قیامت کا علم عند ربی میرے رب کے پاس ہے، لا یجلیہا نہیں ظاہر کرے گا اس کو، لی وقتیہا اس کے وقت پر، الا مگر ہوا وہی اللہ تعالیٰ۔ اب یجلیہا میں لی وقتیہا میں ہا کی ضمیر قیامت کی طرف جاتی ہے، یعنی وہی اللہ تعالیٰ ہے جو اس کو اس کے وقت پر ظاہر کرے گا۔ ہوا ساکولت ہوا وہ قیامت ساکولت باری ہوگی فی السماواتی آسمانوں میں والارضی اور زمین میں، یعنی اس قیامت کا حادثہ آسمانوں اور زمین پر باری ہوگا، یعنی قیامت کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، کوئی نبی کوئی فرشتہ اس کے بارے میں نہیں جانتا کہ قیامت کب آئے گی۔ لا تاتیکم نہیں آئے گی تمہارے پاس یعنی قیامت الا بغتتن مگر اچانک، یا سلونا کا سوال کرتے ہیں آپ سے، کا انا کا گویا کہ آپ، حفیظ واقف ہیں انہا اس قیامت کے بارے میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ آپ سے اس طرح سوال کرتے ہیں گویا کہ آپ اس قیامت سے واقف ہیں۔ حفیظ کا مطلب ہے پیچھے پڑھ کر سوال کرنا، یا پھر کسی چیز کے تحقیق کرنے کو حفیظ کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ آپ سے اس طرح قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں گویا کہ آپ نے اللہ سے اس کے بارے میں علم لے رکھا ہے، یعنی ہمارے نبی جو ہیں وہ قیامت کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے کہ یہ کب واقعہ ہوگی۔ کل اب کہہ دیجئے انما بے شک علمہا اس قیامت کا علم عند اللہ اللہ کے پاس ہے، ولکن لیکن اکثر الناسی اکثر لوگ لا یعلمون نہیں جانتے۔ قل اے نبی آپ کہہ دیجئے لا املکو نہیں میں اختیار رکھتا، املکو متکلم کا صیغہ، لا املکو نہیں میں اختیار رکھتا لنفسی اپنے نفس کے لیے، نافن نفع کا ولا ضرن اور نہ ہی نقصان کا، الا مگر ماشاء اللہ جو چاہے اللہ تعالیٰ، ولو کنتو اگر میں ہوتا، یعنی اللہ کے نبی فرماتے ہیں ولو کنتو اگر میں ہوتا عالمو جانتا الغیبہ غیب لاستکثرتو تو ضرور میں حاصل کر لیتا من الخیری بلائیاں، وما مسانیہ وما اور نہ ہی مسانیہ چھوتی مجھ کو سوا برائی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر میں غیب جانتا تو میں بلائی ہی حاصل کرتا، مجھے کبھی بھی نقصان نہ پہنچتا۔ ان انا نہیں ہوں میں، ان کا معنی یہاں پر نہیں آئے گا کیونکہ آگے اللہ آ رہا ہے۔ ان انا نہیں ہوں میں الا مگر نذیر ڈرانے والا و بشیر خوشخبری دینے والا لقوم یؤمنون ایمان رکھنے والی قوم کے لیے۔ اب دیکھیے یہ آیت کس قدر واضح ہے کہ اللہ کے نبی جو تھے وہ عالم الغیب نہیں تھے، عالم الغیب صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، پھر بھی اتنی جہالت کہ لوگ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عالم الغیب باور کراتے ہیں، حالانکہ بعض جنگوں میں آپ کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے، آپ کا چہرہ مبارک بھی زخمی ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قوم کس طرح فلاح یاب ہوگی جس نے اپنے نبی کو ہی زخمی کر دیا۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب تہمت لگی تو آپ پورا 1 ماہ سخت پریشان رہے، یعنی اگر آپ غیب جانتے ہوتے تو آپ کو پہلے سے ہی علم ہو جاتا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے گناہ ہے۔ اسی طرح ایک یہودی عورت نے آپ کی دعوت کی اور آپ کے کھانے میں زہر ملا دیا تو آپ نے تناول بھی فرمایا، بلکہ کئی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اس زہر کی وجہ سے وفات بھی پا گئے، اور آپ ساری زندگی اس زہر کے اثرات کو محسوس کرتے رہے۔ اسی طرح کئی اور واقعات ہیں جو کہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کو نقصان آپ کے عدم علم کی وجہ سے پہنچا، یعنی آپ کو کوئی علم نہیں تھا ان حادثات کا، ان واقعات کا، یعنی نبی جو ہے وہ اتنا ہی جانتے ہیں جتنا کہ اللہ تعالیٰ ان کو وحی کے ذریعے عطا فرماتے ہیں، اس کے علاوہ نبی جو ہیں وہ عالم الغیب نہیں ہوتے۔ تو یہ آیت اس قدر واضح ہے، اس کا ترجمہ اس قدر واضح ہے کہ ہمیں ساری حقیقت کا علم ہو جاتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے، عالم الغیب صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، یہی ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے ان انا نہیں ہوں میں
اللہ مگر نذیر ڈرانے والا و بشیر خوشخبری دینے والا لقوم یؤمنون ایمان والوں کے لیے، یعنی وہ لوگ جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کی رضامندی چاہتے ہیں، اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو آپ ان کو جنت کی خوشخبری دیجئے۔ اور وہ لوگ جو ہدایت کی طرف نہیں آتے، گناہوں پر ڈٹے رہتے ہیں، یعنی اپنے جاہلانہ عقیدوں، اپنی جاہلانہ رسموں سے باز نہیں آتے، تو آپ ان کو فرما دیجئے کہ ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے۔ یعنی ہمارے نبی خوشخبری دینے کے لیے آئے اور ڈرانے کے لیے آئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔